والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن العهد العهد القاسم الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس واستحقرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الحكيم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير جا رہا تھا کہ آخری مرتبہ جب اس کو یقین ہو گیا حتی اذا ادرکہ الغرق جب اس کو یقین ہو گیا کہ اب وہ ڈوب جائے گا تو اس نے آواز دی کہ میں ایمان لا چکا بنو اسرائیل نے جس طرح سے جس خدا پر ایمان لانے کی کوشش کی فرعون نے اسی نسبت کا حوالہ دیا اور اتنی آواز دی کہ وہ بھی اسی طرح اس خدا پر ایمان لاتا ہے اور اس کے ساتھ اس نے یہ بھی کہا کہ وہ مسلم ہے لیکن جیسا کہ کل تفسیر میں عرض کیا گیا کہ ذات واجب نے خداوند عزیز اعلی نے آخری وقت کے ایمان کو قبول نہیں کیا اور آواز آئی الیوم ننجیک بقدرک لتکون لمن خلفک آیۃ آج ہم نے حکم دیا ہے کہ موجیں تیرے جسم کو ساحل پر پھینک دیں تاکہ بعد میں آنے والوں کے لیے تیری لاش عبرت بن جائے جو خدائی کا دعویٰ کرتا تھا یہ اس کی لاش یہ امر یاد رکھنے کے قابل ہے کہ قرآن مجید میں جتنے قصص جتنے واقعات ہیں انبیاء کے وہ صرف اس لیے نہیں ہے کہ صرف پسانا بن جائے بلکہ اس میں حجتیں اس میں عبرتیں اس میں احکام اس میں آنے والے زمانے کے لیے حدود کہ اگر ان حالات میں اسی طرح کوئی صورت پیدا ہو تو حکم لگایا جا سکے فرعون کو اللہ نے بظاہر ایک بہت بڑی زمین کا مالک بنایا تھا مصر میں جتنے پاس کیا ہوتے تھے ان کو فرعون کہتے تھے فرعون کی جمع پرائنا ہے اسی طرح سے عجم میں جتنے پاس کیا ہوتے تھے ان کو کسرا کہتے تھے کسرا کی جمع اکاسرا ہے اکاسرا عجم وہ فرائنا مصر ساتھ ساتھ اپنی سلطنتوں کو لیے ہوئے آگے بڑھ رہے تھے اور یہ فرائنا مصر اسی طرح سے تھے جیسے آج اس کی تحقیق ہو چکی کہ فیرو ون
پیرو ٹو پیرو تھری، یعنی جتنے تاجدار مصر کی شاہی پر آئے سب کا نام فرعون کا لقب. وہ انسان الگ الگ تھے، ان کے دوسرے نام تھے، لیکن جس سے وہ پکارے جاتے تھے جیسے زارے ہی، یہ ایک لقب ہے روس کے بادشاہ کا. معلوم کتنے بادشاہ ہوئے، مگر جو بادشاہ تب پر آئے وہ زار تھا. اسی طرح جو بادشاہ مصر کا حاکم بنا اس کو فرعون کہتے تھے، فرعون کے بھی خاص سب کا نام نہیں تھا. لیکن جو فرعون کا تذکرہ قرآن مجید میں کیا ہے وہ موسیٰ کا ہم عصر تھا، کنٹمپرری تھا حضرت موسیٰ کا، اس لیے اس کو پہچانا گیا. اور اس کی دوسری نشانی یہ بتلائی گئی کہ اس کی لاش کو باہر پھینک دیا، اس کو منی بنایا گیا، اور اس منی کو بعد میں دوسری حکومتوں نے محفوظ کر لیا. بڑا ملک تھا، بڑی زرخیز زمین تھی، مصر کی وادی دریائے نیل کی وجہ سے جب بھی زرخیز تھی آج بھی زرخیز ہے، لیکن مصر کا سینٹرل مقام تھا. اس واسطے وہ حکومتیں عرب سے تھیں، حجاز سے تھیں، مشرق وسطی میں تھی، وسطی یورپ سے تھی، پورے افریقہ پر حکومت تھی مصر کے پاس. کیا تھی اس طرح ایک بہت بڑا ملک فرعون کے زیر اقتدار تھا. اسی طرح جتنے بادشاہ ہوئے ان کے پاس مختلف قسم کی حکومتیں آئیں، بڑے بڑے ملک میں. میں یہ تفصیل اس لیے دے رہا ہوں کہ تاریخ کے پڑھنے والے خصوصاً ہمارے نوجوان احباب جنہوں نے کسی تاریخ کو دیکھا ہو کہ ملک کیسے ملتا ہے، کیسے آتا ہے، کیسے منتقل ہوتا ہے، ان کو یہ معلوم ہے کہ ہمیشہ شاہی وہ ادارہ ہے کہ یہاں وراثت میں ملک ملے، یا پھر ایک دوسرے پر حملہ کر کے چھین لے. کہیں یہ ملک وراثت میں ملتا ہے، کہیں چھین لیا جاتا ہے، کہیں بنایا جاتا ہے، کسی ایسے مقام پر جا کے کوئی قبیلہ آباد ہو جاتا ہے جو ویران ہو، غیر آباد ہو، آہستہ آہستہ وہاں مکانات بنتے ہیں، شہر بستے ہیں، پھر ملک بن جاتا ہے. یہ بھی ایک صورت. تو اس طرح سے قرآن مجید میں بھی بہت سے انسانوں کا تذکرہ ہے جن کو ملک ملا. فرعون کا تذکرہ ہے ملک کے اعتبار سے، تالوت کا تذکرہ ہے کہ ان کو ملک دیا سورہ بقرہ میں، حضرت سلیمان کا تذکرہ ہے کہ ان کو ملک دیا، ملکہ سبا کا تذکرہ ہے کہ ملکہ سبا کو ملک دیا گیا، نمرود کا تذکرہ ہے کہ نمرود کو ملک ملا. اس طرح سے مختلف بادشاہوں کا تذکرہ ہے. آل عمران کی یہ آئے کہ جس پر میں آج اور کل مسلسل دو دن بحث کرنے والا ہوں، یہ صرف اس لحاظ سے اہم ہے کہ آپ مسلسل اس آیت کو پڑھتے ہیں، اور یہ آئے ریس سمجھی جاتی ہے. یہ آئے قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير يولج الليل في النهار ويولج النهار تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. اس کو آئے تھے آئے واقعی ہدایات کے متعلق مجھے جو گفتگو مقصود ہے وہ صرف ایک اساس تھا، ایک بنیاد، اس کے لیے صرف ایک بیرنگ ہے اور اس پر میں گفتگو کرنا چاہتا ہوں. وہ صرف یہ کہ سن 61 ہجری میں جب دربار یزید میں سر حسین آیا اور تخت قلعہ میں رکھ کر اس کو یزید کے پاس بطور نظر پیش کیا گیا، تو یزید وہ جو اپنے دور کا ایک بادشاہ ہے، بنی امیہ کے ملوک میں سے ایک ملک ہے، ایک ملک کا حاکم ہے، عربی زبان اس کی مادری زبان ہے، قرآن کی زبان سے وہ اجنبی نہیں ہے بظاہر. ایک ایسے دربار میں جہاں سب عرب بیٹھے ہوئے ہیں، جہاں حفاظ قرآن ہیں،
جہاں قرآن کی تلاوت کرنے والے ہیں, جہاں مفسرین ہیں, نہیں جہاں اصحاب رسول ہیں جنہوں نے رسول اللہ کا درس دیا ہے, رسول اللہ کو پایا, وہ لوگ بھی موجود ہیں. ارے جنہوں نے اس نے اپنے آپ کو جسٹیفائی کیا, حق بجانب ثابت کرنے کی کوشش کی اس قتل میں, اور بے اختیار اس نے آل عمران سے یہ آئے پڑھی, قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء تنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير. میں صرف اس اثر پر گفتگو کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو آیت اس وقت پڑھی گئی اور اس کو تمام اسلام کے مورخین نے لکھا, تمام علماء مقاتل نے لکھا, یعنی کوئی اس طرح کی بات نہیں ہے کہ چھپی ہوئی ہو, صرف یہ بتلانے کے لیے اس نے آیت پڑھی کہ خدا جس کو چاہتا ہے یہ عزت دیتا ہے, اور جس کو چاہتا ہے ذلیل کر دیتا ہے, جس کو چاہتا ہے ملک دیتا ہے, جس کو چاہتا ہے ملک چھین لیتا ہے. تو جس غلط فہمی کو وہ پیدا کرنا چاہتا ہے, اس غلط فہمی کو پیدا کرنے میں وہ کامیاب ہو چکا, اگرچہ جواب دینے والوں نے وہی جواب دیا, مگر نسل بعد نسل آج تک وہ غلط فہمی چلی آ رہی ہے کہ جب کہیں کوئی اقتدار کو دیکھو تو یہ سمجھ لو یہ اللہ ہی کا دیا ہوا ہے, پسند کرتا ہے جب ہی کو دیتا ہے, چاہتا ہے جب ہی تو عطا کرتا ہے, اس کی رضا ہی سے یہ اقتدار ملا ہے, اس کی خوشنودی ہی سے یہ ملک ملا ہے. وہ غلط فہمی آج تک باقی ہے, شاہی بدل گئی, اب جمہوریت میں اقتدار آئے تو سمجھتے ہیں خدا کا دیا ہوا ہے, اور اگر کوئی اور ادارہ حکومت کا آ جائے اور اس میں اقتدار آئے تو سمجھتے ہیں یہ اللہ ہی کا عطیہ ہے. میں چاہتا ہوں کہ ان غلط فہمی کے باوجود جو آج محیط ہے اور پھیلی ہوئی ہے, ہم کم از کم اپنے نوجوانوں پر اس حقیقت کو واضح کر دیں کہ آیت کا منشا کیا ہے, آیت کا منشا کیا ہے. اس آیت کے منشا کو جاننے کے لیے سب سے پہلے میرے اس جملے کو یاد رکھیے کہ جو آیت سمجھ میں آ جائے وہ محکم ہے, جو سمجھ میں نہ آئے وہ متشابہ ہے. اگر اس کو متشابہ رکھنا منظور ہے تو متشابہ رکھیے, اور اگر نہیں سمجھ کر محکم بنانا مقصود ہے تو یہ آیت محکم بننے کے لیے بھی تیار ہے, تاکہ آپ فیصلہ کر سکیں اپنی فکر سے کہ آیت کا مفاد کیا ہے. آئیے اب یہ چند باتیں اور سمجھیں گے. وہ یہ کہ خدا ابر کو بناتا ہے, ابر کو برساتا ہے, چاہے برسائے چاہے اس کو کسی اور ملک میں بھیج دے. خدا دریاؤں کو دوڑاتا ہے, سمندروں میں روانی عطا کرتا ہے, چاہے اس کا رخ کسی ملک کی طرف جائے چاہے تین صدیوں کے بعد اس کا رخ بدل جائے. وہ چاہتا ہے زمین کو زرخیز کرتا ہے, چاہتا ہے اس کو ویران اور بنجر بنا دیتا ہے. وہ خدا چاہتا ہے کسی پودے کو پھل عطا کرے اور کسی درخت کو بغیر پھل رکھتا ہے. وہ خدا کسی پھل کو چیزی بناتا ہے, چاہتا ہے اور نہیں چاہتا کسی پھل کو پاؤس کر دیتا ہے ہنگل کی طرح سے. پورا کارخانہ عالم نظام کل عالم تکوین اسی کی مرضی ہے. اسی نے سانپ کو پیدا کیا, اسی نے بچھو کو پیدا کیا, اسی نے خنزیر کو پیدا کیا, اسی نے سڑنے والے انگور کو پیدا کیا, اسی نے ان تمام چیزوں کو پیدا کیا عالم تکوین میں جس کو تکوین حرام قرار دیا. پیدا کیا تکوین میں, تکوین حرمت کا حکم آیا کہ یہ حرام, یہ حرام. اب اگر کوئی جسٹیفیکیشن یہاں سے شروع کرتا ہے تو کیونکہ پیدا کیا اس لیے حلال ہے, کیونکہ پیدا کیا اس لیے جائز ہے, کیونکہ پیدا کیا اس لیے اس نے ہمارے لیے نفع ہے, یہ جسٹیفیکیشن غلط ہے, عملی طور پر غلط ہے, عملی طور پر یہ ثابت نہیں. ممکن ہے کسی شخص کو کسی ایک
مشروب سے دے سکتی ہو تو وہ یہ کہہ دے کہ انگور کے پھلنے کی کیفیت کو بھی خدا بند علی اعلیٰ ہی نے باقی رکھ دیا ہے انگور میں, اس لیے وہ جائز ہے تو سبھی ہے. تو لیکن خدا نے سانپ کو بھی پیدا کیا, مچھو کو بھی پیدا کیا, ان زہریلے پرندوں کو بھی پیدا کیا ہے کہ جن کا ایک مرتبہ انسان تک اپنے دانت کو پہنچا دینا ہمیشہ کے لیے اس کی زندگی کو ختم کرنے کے لیے کافی ہے. مگر کیا اس لیے کہ اس نے پیدا کیا ہے وہ سب جانور آپ کی غذا بن جائیں گے, کیا اس لیے کہ اس نے پیدا کیا ہے کہ یہ سب پھل آپ کی غذا بن جائیں گے؟ نہیں, یہ عالم تقریر ہے, وہ عالم تقریر ہے. صرف اس کا منشا یہ ہے کہ میرے نظام کل میں میں جس کو مناسب سمجھتا ہوں پیدا کرتا ہوں. نظام تشریح میں تمہاری نسبت سے جس چیز کو تمہارے لیے مجھے دیکھتا ہوں حرام کرا دیتا ہوں. یہ تشریح ہے, یہ تقریر ہے, دونوں کو ملانے کی کوشش نہ کرو, دونوں کو ایک جان نہ کرو. سمجھو کہ تقریر کا مقصد یہ ہے, تقریر کا مقصد یہ ہے, وہ وہی ہے, وہ وہی ہے کہ چاہے تو خزاں رہے مسلسل رہے, چاہے تو بہار رہے مسلسل, حرارتیں بڑھ جائیں, برودتیں بڑھ جائیں, موسموں میں تغیر آ جائے, کائنات میں تبدیلی ہو جائے, عالم تقریر. لیکن تقریر کے اعتبار سے جب وہ کسی نبی کو بھیج کر اپنی مرضی کا اعلان کرتا ہے کہ یہ حق ہے یہ نہ ہے, یہ جائز ہے یہ ناجائز ہے, یہ مباح ہے یہ مکروہ ہے, یہ حلال ہے یہ حرام ہے, تو اس وقت اس کے حکم کو ماننا پڑتا ہے. تو بالکل اسی طرح خالق ابر, خالق سما, خالق ارض, خالق تغیرات دہر, عالم تقویم میں معاشرے کے لیے جہاں بہت سی چیزوں کو اپنی ذات سے منسوب کرتا ہے, میں چاہتا ہوں کہ فکر آپ کی سوار ہے, بہت سی چیزوں کو اپنی ذات سے منسوب کرتا ہے, وہ اس طرح سے کہ زراعت انسان کرتا ہے اور وہ پوچھتا ہے انتم تزرعونہ ام نحن الزارعون, کیا تم زراعت کرتے ہو یا ہم زراعت کرنے والے ہیں. انسان انسان کا باپ بنتا ہے اور وہ تخلیق میں بظاہر اپنا ایک کردار ادا کرتا ہے, مگر قرآن پوچھتا ہے انتم تخلقونہ ام نحن الخالقون, کیا تم نے اس کو پیدا کیا ہے یا ہم اس سے پیدا کرنے والے. کسی نے آگ جلائی ہے اپنے چولہے میں, مگر قرآن کہتا ہے انتم ارئیتم نار اللتی تورون, انتم انشأتم شجرتها ام نحن المنشئون, تم نے اس آگ کو تو جلایا مگر اس آگ کے درخت کو پیدا کرنے والے تم ہیں یا ہم ہیں؟ جس لکڑی سے تم نے آگ کو پیدا کیا ہے اس کے خالق تو ہم ہیں. تو ایسی حالتوں میں تمام افعال عباد کو جس کا تعلق تقریر سے ہو ذات واجب اپنے سے منسوب کر کے ہاں ہم نے دیا, ہاں ہم نے دیا, تو اس کی یہ رحمانیت جو اس کی رحمانیت ہے کہ وہ آیت جو قل اللہم مالک الملک سے شروع ہوتی ہے, ترزق من تشاء بغیر حساب پر ختم ہوتی ہے, کہ جس کو چاہتے ہیں بے حساب رزق کو عطا کرتے ہیں, تو وہ رزق جو حضب استعداد ہو. میں اس پر کبھی گفتگو کر چکا ہوں کہ آگ کا رزق الگ ہے, کام کا رزق الگ ہے, عقل کا رزق الگ ہے, شعور کا رزق الگ ہے, سوچنے سمجھنے والے کے لیے رزق الگ ہے. بالکل اسی طرح ہر قسم کا رزق دینے والا فقط یہ دیکھتا ہے کہ زبان استعداد کیا مانگ رہی ہے, لسان استعداد کس چیز کو طلب کر رہی ہے. جو مانگے وہ رزق دے دو, یہ اس کی رحمانیت ہے, یہ اس کی رحمانیت ہے کہ جو کوئی اپنی استعداد کے مطابق طلب کرے اس کو وہی رزق دیا جائے. اچھی آواز کا رزق, اچھے منظر کا رزق, اچھی فکر کا رزق. اسی طرح سے ہم اپنی دعاؤں میں کہتے ہیں پروردگار جب ہم مر جائیں ورزقنا شفاعتہم, ہم کو شفاعت کا رزق عطا کر. بالکل اسی طرح شہدا کو رزق ملتا ہے اور آواز دی جاتی ہے کہ نہ سمجھو کہ مردہ ہے بلکہ ہم ان کو رزق دے رہے ہیں. تو یہ رزق نان و پنیر نہیں ہے, وہ رزق اقلانی ہے, وہ رزق روحانی ہے, وہ رزق نورانی ہے جو حسب استعداد عطا ہوتا ہے. اب فرعون کی لسان استعداد کیا مان رہی ہے, نمرود کی لسان استعداد کیا مان رہی ہے, آمان و
صدق کی نشان استعداد کیا مانگ رہی ہے جو مانگتی ہے اس کو رحمان عطا کرتا ہے ابتلا کے لیے امتحان کے لیے جیسے اپنی ان تفسیروں میں عرض کیا جا چکا ہے کہ کسی کو اولاد دے کے امتحان لیتا ہے کسی کو مال دے کے مبتلا کرتا ہے بالکل اسی طرح سے جب ہم ابتلا کی منزل پر آتے ہیں تو ملک دیتے بھی ہیں ملک چھین بھی لیتے ہیں اور بظاہر عزت دیتے ہیں بظاہر ذلت دیتے ہیں تاکہ ابتلا کی منزل پر آئے اور صحیح طور پر اپنے لیے مسئولیت کا وہ مقام پیدا کرے کہ جہاں قیامت کے دن وہ حجت نہ کر سکے کہ اگر مجھے یہ موقع ملتا تو میں سارے تیرے بندوں کو تیری راہ میں لگا دیتا اگر مجھے یہ موقع ملتا تو میں بھی سارے بندوں کو ایمان کی منزل پر پہنچا دیتا چنانچہ یہ وہ لسان استعداد کا مطالبہ تھا کہ دینے والا ہر ایک کو دیے جا رہا ہے فرعون کو بھی دیتا ہے نمرود کو بھی دیتا ہے اسی طرح سے بنی امیہ کو بھی دیتا ہے بنی عباس کو بھی دیتا ہے تاریخ ماضی کی کیوں پاسے ہو اس کراسیت کو بھی دے رہا ہے سوشلزم کو بھی دے رہا ہے چین کی بھی حکومت ہے جاپان کی بھی حکومت ہے امریکہ کی بھی حکومت ہے ماضی میں جا کے کیوں الٹ جاؤ آج بھی جس کو حکومت میں نہیں ہے اگر ہے تو اقامہ یا تو انکار کر دو کہ کوئی نہیں ہے اور اگر ہے تو وہی دے رہا ہے تو اس کا دینا نظام تقلیم میں ہے نظام تشریح میں نہیں ہے اس کا یہ عطا تقلیم میں ہے تشریح میں نہیں ہے کہ قوم اپنے آپ کو قابل بنا کر نشان استعداد سے اقتدار مانگ رہی ہے دے دو اس وقت اپنے آپ کو پورے طاقتور قبیلے کے ساتھ آگے بڑھا کر کسی پر حملہ کرتا ہے نشان استعداد ہے کہ ہم قبضہ کر رہے ہیں دے دو سمجھنے کی اگر آپ کوشش کریں تو پتا چلے گا کہ نم فرعون کا ملک پر آ جانا فرعون کا ملک پر آ جانا کوئی اللہ کی رضامندی نہیں ہے اس کی رضا نہیں ہے اس کی خوشی نہیں ہے اس کی مشیت ہے اب دو لفظوں کا فرق سمجھنا دو لفظوں کا فرق چاہا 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 تو یہ زبان استعداد مگر مرضی اور اس کا غضب شریعت ہے کہ کس چیز سے راضی ہے کس چیز سے ناراض ہے وہ شریعت ہے مشیت عالم تقریم ہے یہ چاہا کہ زمین گردش کرے یہ چاہا کہ آفتاب طلوع کرے یہ چاہا کہ چاند میں طلالو آئے یہ چاہا کہ ستاروں میں جگمگاہٹ آئے یہ سب تقریم ہے مگر راضی ہوتا ہے بندگی سے اور ناراض ہوتا ہے کفر سے ان اللہ لا یرضى لعباده الکفر خدا راضی نہیں ہے کہ بندے کافر ہو جائیں یہ ہے مقام تشریح یعنی کسی کو حکومت ملی تو اس سے معنی یہ نہیں ہے کہ خدا اس سے خوش ہو کے حکومت دے رہا ہے نہ جب نہ اب ہمیشہ یہ ذہن میں رہے اگر حکومت امریکہ کے پاس ہو اگر حکومت برطانیہ کے پاس ہو اگر حکومت جاپان اور چائنا کے پاس ہو اب مثالوں کو پھیلانے کی ضرورت نہیں جہاں حکومت وہاں مشیت تو ہے مرضی نہیں ہے رضا رب نہیں ہے مشیت مشیت اور رضا کو سمجھنے کی کوشش کرو راضی ہو جانا نہیں راضی وہاں ہوتا جب مشیت سے کوئی حکومت لے کر اس کی بندگی کا حق ادا کر دے راضی ہونا وہاں کہ جس کو حکومت ملے تو وہ اس کی مرضی سے حکومت کرے مولانا روم نے اس پر 200 شعر کہے 200 شعر اس منزل کو ادا کرنے کے لیے کیونکہ اب فی الحال وقت نہیں ہے اور میں غالباً اس گفتگو کو 18 یا 19 رمضان کو آپ کی خدمت میں پیش کروں گا لیکن آخری منزل مولانا روم کے فکر کیے تھی کہ وہ شخص جو اپنے آپ کو اللہ کی راہ میں فنا کرتا ہے پھر سے میری اور خلافت کا ایک الگ وہ میری کی بھی پرواہ نہیں کرتا وہ خلافت کی بھی خواہش نہیں کرتا ہے امیر المومنین کا تذکرہ کرتے ہوئے کہتے ہیں وہ بظاہر خود اندر جا ہو حکم تانمائے جی جہاں آ رہا ہے حکم اگرچہ بظاہر علی نے حکومت کی انعام کو تھام لیا تھا بظاہر علی نے حکومت کی انعام کو سنبھال لیا تھا لیکن فقط اس بات سے کہ دوسروں کو دکھ رہا ہے کہ حکومت اس طرح سے کرتے ہیں فقط اس لیے کہ دوسروں کو دکھ رہا ہے کہ حکومت اس طرح سے کرتے ہیں مولانا روم نے یہاں اپنے دفتر اول میں اس فکر کو ختم کیا ہے تو حکومت کا جانا تقلیمی عمل
ہے سامنے ہو, اور میں اس کے بعد قرآن مجید کی آیتیں پڑھتا ہوں تاکہ آپ کو پتا چل جائے کہ خود ملک کی قسمیں کیا ہیں. فرعون کا ایک کزن ہے کہ جس کے متعلق قرآن نے یہ کہا ہے کہ یہ اس کا چچا بھائی ہے جو مومن ہے مگر اپنے ایمان کو چھپاتا تھا, اسی کے لیے قرآن مجید کا 40واں سورہ ہے سورہ مومن, اور اسی کو مومن آل فرعون کہتے ہیں. یکتم ایمانہ, وہ اپنے ایمان کو چھپایا کرتا ہے. اس نے دربار میں فرعون سے کھڑے ہو کر آواز دی جب فرعون نے موسیٰ کے قتل کا حکم دیا کہ یا قومی, اے میری قوم, اے میری قوم, الیوم لکم الملک الیوم ظاہرین, ظاہر بظاہر آج تمہارے پاس حکومت ہے, آج تمہارے پاس ملک ہے. فمن ينصرنا من بعث الله ان جاءنا, لیکن کل غضب الہی آئے تو ہم کو کون بچائے گا. یہ لفظ ظاہرین نے ملک فرعون کی حقیقت کھولی اور یہ بتلایا کہ یہ جو ملک ہے یہ ظاہری ملک ہے. مومن آل فرعون کہہ رہا ہے فرعون کو کہ تمہارا یہ ملک ظاہر بظاہر ہے, کل عذاب الہی آ جائے تو کون بچائے گا. بالکل اسی طرح کلام مجید کا 43واں سورہ ہے سورہ زخرف, اور اس سورے میں وہ پوری حیات قضائی زیر بحث ہے کہ کیسے فرعون گئے اور کتنے فرعون اس بات پر آمادہ رہے اور کتنے فرعون تھے ایسے ایسے جنہوں نے طے کر لیا تھا کہ وحدت سے الہی اور عبادت الہی کا انکار کرتے جائیں. یہاں تک کہ وہ فرعون آیا کہ جو موسیٰ کا ہما کر اور موسیٰ کو حکم ہوا کہ اب تم جاؤ دربار. یہاں سے یہ سورہ کی تفصیل شروع ہوتی ہے, اور امیر المومنین سورہ کی تفصیل اور تفصیل کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ جس وقت موسیٰ پہنچے فرعون کے دربار میں تو پھر تو ان کے بھائی ساتھ تھے ہارون ساتھ, ماہی اخو ہارون علیہما مدار اسو, اور دونوں کے کاندھوں پر بہت ہی بوسیدہ لباس تھا, پسینے کا لباس تھا, بالوں کا لباس تھا. وہ ایما اٹھا, دونوں کے ہاتھ میں لکڑی تھی, وہ ارا تھا اور دونوں نے فرعون کو شرط لگا دی, ان اسلم اگر ان اسلم اگر فرعون اسلام لائے تمام ملک بقاؤ عزت, تو یہ ملک ہمیشہ دیں گے, ہمیشہ دیں گے اور ہمیشہ تم یہ عزت دیں گے اگر اسلام لا لے, اگر تسلیم کر. ان دونوں نے تو امین الدین فرما دین کر اس نے جواب یہ دیا کہ ان کے ہاتھوں میں تو سونے کے کڑے نہیں ہیں, ان کے پاس کوئی زیور نہیں ہے, ان کے پاس کوئی خزانہ نہیں ہے, کوئی معدن نہیں ہے. ان کے کپڑوں کو دیکھو, ان کی گڈوئی کو دیکھو, ان کی پھٹی ہوئی اور آبا کو دیکھو, اور اس طرح سے وہ مجھے دعوت دے رہے ہیں کہ بقائے ملک کا پیغام دے رہے ہیں, دوا میں اس کا پیغام دے رہے ہیں. اور ایک مرتبہ پوری قوم سے اس نے کہا اس کی ان کی تفصیل کرو, توہین کرو. یہ ہے امین المومنین کا خطبہ خاصیہ یعنی نہج البلاغہ کا سب سے زیادہ طویل خطبہ. یہ باتوں کو یاد رکھنے کوئی چیز ہے, امین المومنین کا سب سے زیادہ طویل خطبہ ہے جو تقریباً 42 صفحات پر مشتمل ہے, خطبہ خاصیہ. اس نے سارے انبیاء کا تذکرہ ہے, ابلیس سے اس خطبے کو شروع کیا ہے کہ ابلیس کی حقیقت کیا ہے. تو اب سورہ زخرف میں وہ نادا فرعون فی قومہ, اور فرعون نے اپنے قوم کو آواز دی, الیس لی ملک مصر, کہ میرے پاس ملک نہیں ہے. وہ ہاذہ الانہار تجری من تحتی, کہ میرے پاس میرے قبضے میں یہ نہریں نہیں ہیں جو مسلسل رواں ہیں. افلا تبصرون, کیا تم غور نہیں کرتے. ام انا خیر من ہاذا الذی ہوا مہین, کیا میں اس کمزور سے بہتر نہیں ہوں جو میرے سامنے کھڑا ہوا ہے. لولا القیا علیہ اخضر من الذهب, یہ کیوں سونے کے کڑے نہیں پہنے ہوئے ہیں, یہ کیوں سونے کا زیور نہیں پہنے ہوئے ہیں.
اور کیوں اس کے ساتھ ملائکہ کا لفظ نہیں آیا ہے؟ او جا ماہو ملائکہ المقترنین کہ وہ آتے ملائکہ کہ جو پاک پاک ہوتے لشکر بن کر آتے کیوں لشکر نہیں آتا؟ اور اس مقام پر قرآن کہتا ہے کہ اس نے اپنی قوم کو انکریج کیا, ہمت افزائی کی کہ ان کی توہین کرو, ان کو ذلیل کرو, ان کو رسوا کرو. کہ ملائکہ کہ جو پاک پاک ہوتے لشکر بن کر آتے کیوں لشکر نہیں آتا؟ اور اس مقام پر قرآن کہتا ہے کہ اس نے اپنی قوم کو انکریج کیا, ہمت افزائی کی کہ ان کی توہین کرو, ان کو ذلیل کرو, ان کو رسوا کرو. فاطاؤہ قوم نے اطاعت کی, وہ قانون امن فاسقی یہ سب کے سب فاسق تھے. اور اس کے بعد قرآن کا ارشاد یہ فلما تفونا, جب ہم کو افسوس ہوا, ذات واجب افسوس سے بلند ہے, جب ہم کو صدمہ ہوا اپنے نبی کی تحقیر کو دیکھ کر, جب ہم کو دکھ ہوا, ہم نے سب کو تباہ ہو کر بات کر. یہ ایک مقام ہے کہ جہاں معصوم کیا سناتے ہیں صادق آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم, کہ حدیث صحیح میں ارشاد فرمایا اپنی متوسنے کے ذات واجب کا حکم یہ ہے کہ من اعانی ولیا فقد بارنی, جس نے میرا سمجھ کر میرے ولی کی توہین کی, جس کسی نے میں نے کسی ولی کی توہین کی, گویا اس نے مجھے چیلنج کر دیا, گویا اس نے مجھے لڑائی کی دعوت دے دی, وہ ہوشیار ہو جاؤ. فقد بارزنی, اس نے مبارزہ طلبی کی مجھ سے, تو توہین کی گئی موسیٰ کی. اور احساس ہوتا ہے کہ ہم کو افسوس ہوا, اما نے بڑی تفصیل دی ہے اس کی ذات واجب افسوس سے بلند ہے, مگر حقیقت یہ ہے کہ اس مقام پر اپنے رسول کی توہین کو ذات واجب نے برداشت نہیں کیا. آج کی حد تک یہ گفتگو ہم تنظیمی طور پر آپ کے سامنے پیش کر سکے, مگر میں چاہتا ہوں کہ آپ ذرا سا غور کریں. ہے یہ مسئلہ کہ جس میں سارے علماء الجھے ہوئے, کہ ملک دیا میں کر رہا ہوں کہ فرعون خود کہہ رہا ہے لئی خالی ملک والے سے, تو میرے پاس ملک نہیں ہے, اور مصر کا اتنا بڑا ملک, یہ نہر یہ میرا خزانہ, اور یہ فتح حالہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں اس کو تقسیم کر لوں, اس کی تحفیظ کی, اس رسول کی توہین کی. آزاد ہے ملک, دیتا ہے ذات واجب آزاد بھی کرتا ہے, ملک عطا کرتا ہے ذات واجب کی طرف عطا ہوتا ہے ملک, اور وہ ذات واجب باعث بن جاتی ہے عذاب کی. عذاب کی ہو گیا, تباہ کی ہو گیا. اور پھر عظیم بائے خاتم ہوتے اس مقام پر جاننا ہو اللہ وہ مثلاً من آخرین, ہم نے ان کو مثال بنا دی آخر زمانے کے لیے, ہم نے ان کو نمونہ بنا دیا آخر زمانے کے لیے, کہ کوئی ملک کے پہلے کر لے کہ ہمارے بندوں کی حکارت کرتا رہے گا. سامنے فرعون موجود ہے, سامنے فرعون موجود ہے, اور ایسی منزل پر شام کے ملک پر یزید متمکن ہو کر آل عمران کی یہ آیت پڑھتا ہے قل اللہم مالک الملک تُعطی الملک من تشاء وتُذل الملک ممن تشاء, جس کے ساتھ ہے ملک چھین لیتا ہے, استدلال یہی ختم ہو رہا ہے, نہیں تو بات ان کے پاس کون سا ملک تھا جو چھین لیا گیا. اگر یہی ملک شام ہے تو حسین کے پاس وہ کون سا ملک تھا جو چھین لیا گیا؟ آئے کے معنی تو یہ ہے جس کو چاہتا ہے ملک دیتا ہے, جس کو چاہتا ہے ملک چھین لیتا ہے. مدینے سے نکلے تھے تو کوئی شام کے حاصل نہیں تھے, وہ کون سا ملک چھینا گیا؟ اس طرح سے اس غلط استدلال کیا گیا, لیکن یہ چیلنج قیامت تک باقی رہ جاتا اگر اسیروں کی بات سے کوئی جواب نہ ملتا. یہ چیلنج ہمیشہ کے لیے باقی رہ جاتا اگر اسیروں کی بات سے کوئی جواب نہ ملتا. اور جیسے ہی اس نے آئے پڑی اسیروں کے درمیان سے اس فیضا جی کی آواز بلند,
اور وہ آواز عجیب تھی، ثم کان عاقبۃ الذین اساءوا السوء ان کذبوا بآیات اللہ وکانوا بها یستهزئون۔ سنا یزید بدتر انجام ہے اس کا جو آیات الہی کو جھٹلا ہے اور آیات الہی کا مذاق اڑا ہے۔ یہ جواب فقط یزید ہی کے لیے نہیں تھا، اگر آج ہی آئے ملک کو کوئی اقتدار کے لیے استعمال کر رہا ہے تو وہ آیت الہی کی تکلیف کر رہا ہے اور آیات کا مذاق اڑا رہا ہے۔ آپ یاد رکھیں آیات الہی کی تکلیف کر رہا ہے اور استہزاء کر رہا ہے، مذاق اڑا رہا ہے۔ یہ وہ چیلنج قبول کرنے والی جہدادی اس طرح سے کلام مجید کی آیت کو پڑھتی ہے، اور ایک آیت جو آپ کے لیے کافی ہے کہ جائے تو اس خود میں 11 آیتیں مسلسل پڑھی گئی، 11 آیتیں مسلسل پڑھی گئی، اور صرف یہ بتلایا گیا کہ اب بھی غور کر لو استخفاف ہے، یہ توہین ہو رہی ہے اور اس کا جواب بہت جلد ملنے والا ہے، اس کی سزا بہت جلد ملنے والی ہے اور دنیا جان لے گی اس سزا کو، مگر اب اس سے کہ سزا ملے کم از کم یہ عربی جاننے والا دعویٰ اتنا تو سمجھ لے کہ تم نے جس آیت سے استدلال کیا ہے وہ استدلال غلط تھا، یہی وجہ تھی کہ پھر دربار میں کسی کی جرات یہ نہیں ہوئی کہ یہ اس کی کوئی حمایت کرتا، کسی کی جرات نہیں ہوئی کہ یہ اس کی کوئی حمایت کرتا، اور یہ کہتا کہ ہاں تو ملک رکھتا ہے اور اللہ کی مرضی سے یہ ملک آیا ہے اور اللہ اس کو چاہتا ہے اور پسند کرتا ہے، اس لیے اس نے کس کو ملک دیا، حسین کے ملک کی لیا، کسی نے حمایت نہیں کی، ہاں ایک آواز بلند ہوئی عبدالبہا سفیر روم کی کہ یہ سب کرتی ہے چاہیے جی، وہ جس ہر پر بار بار پڑی رکھ رہا ہے، میں نے اس کو بچپن کے عالم میں اس کے نانا کی گود میں دیکھا، اس کے نانا کی گود میں دیکھا ہے، برابر اس کے بھائی ہم سے بوٹے لیتے تھے اور سستے جاتے تھے، خدا بندہ جس کو دو رکھ جو حسین کو دو رکھے، جس کو دشمن رکھ جو حسین کو دشمن رکھے۔ وہ آخر و دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، خدا اللہ ہم کو کامل ایمان کا، ہمارے ہوائی کے دین میں دنیاوی بلّہ ملت کو متحد کر، مملکت کو مستحکم فرماؤ، ہمارے اموات کو بخش دے، ہمارے جھنڈوں پر رحم فرماؤ، تعزیر فرماؤ۔